सवाल की तरफ गुजारिश ये है, पैरेलल आपने गुफ्तगू नहीं स्टार्ट करनी, बहुत मुख्तसर और मौजू के मुताबिक जो सवाल हो वो होना चाहिए। निशान साहब मिर्जा अब्बास साहब सीनियर हैं तो पहले करना है। जनाब सर ये सवाल का सेशन शुरू हो रहा है। जी जी तमाम दोस्तों से सवाल लिए जाएंगे और उसके बाद सिर्फ 30 सेकंड जनाब सदर, IPPs की वजह से हमारा बहुत ज़्यादा इस्तेसाल हुआ है, तो प्लीज़ मुख्तसर सा बता दें कि इनके साथ मुआहदात किस सियासी हुकूमत के दौर में शुरू हुए? जवाब है जी पीपल्स पार्टी। माइक में देना चाहिए। हाँ जी, ये जो IPPs का मुआहदा है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले तय किया। ये बेनज़ीर भुट्टो जब वज़ीर आज़म हुसैनत के तय हुआ जी और 93 में, और इसके बाद इस पर कई दफ़ा नेगोशिएशन भी हो चुकी है। कई IPPs जो हैं उनके साथ मुआहदे तब्दील भी होते आए। ये जब भी हम प्रेशर डालते हैं ना कि IPPs के साथ मुआहदा तब्दील होना चाहिए, तो ये आपको हमेशा ये कह के क्या कहना चाहिए, आंखों में धूल डालते हैं कि जी IPP के साथ मुआहदा तो इतना वो है, वाटर टाइट है, फलाना निकाला के तब्दील नहीं हो सकता। ऐसा कोई भी मामला नहीं। अब हर सियासी पार्टी के बड़े बड़े सरमायादारों ने बड़े बड़े IPPs खोले। हर दोबारा सुन लें, हर सियासी पार्टी के कायदीन में वो लोग शामिल हैं जो IPP के बड़े बड़े ओनर। इस वक्त पाकिस्तान में कोई बिजनेस इतना कामयाब नहीं है जितना IPPs का बिजनेस कामयाब है, और यही वजह है कि ये इन मुआहदों को तब्दील नहीं करना चाहते। ये नहीं मसला कि तब्दील नहीं कर सकते। आपको चंद मिसालें देता हूँ कि इससे पहले गवर्नमेंट जब तब्दील करना चाहती थी तो गवर्नमेंट ने अपनी एक बॉडी भेजी, जिस तरह वो FBR वगैरह भेजते हैं ना, उन्होंने अपनी बॉडी भेजी कि आप जाके वो करें, ऑडिट करें इनका। जब उन्होंने IPPs का ऑडिट किया तो बिलियंस ऑफ रुपए पता चले कि IPPs ने ओवर बिलिंग की थी। उस ओवर बिलिंग को केस बना के हुकूमत ने रिनेगोशिएट किया। यस, कई दफा किया, तो और वो भी मजबूर थे करने के लिए। अब एक और दिलचस्प बात को बात कहूँ कि शुरू में IPPs अक्सर जो है वो बाहर से आते थे। अब जो मेजॉरिटी IPPs हैं वो पाकिस्तानी हैं, वो बाहर से नहीं है। वो पहले बात थी साउथ कोरिया से को आ गई वगैरह, अब ज़्यादातर पाकिस्तानी है कि अपने मुफाद जुड़े। तो ये सब हो सकता है, रिनेगोशिएट भी हो सकता है, तब्दीलियाँ भी हो सकती हैं। IPP से इन्होंने 25 बंद भी तो किए हैं। खुद शहबाज शरीफ कहता है कि हमने ये IPPs बंद किए हैं क्योंकि ये ठीक नहीं थे, महंगे थे बहुत ज़्यादा, तो बंद भी कर सकते हैं। 2 मेगावाट वाले एग्जैक्टली जो LPG पे चल रहे थे, इस तरह के उन्होंने बंद किए। तो बात यह है कि सब हो सकता है, मगर पैसा बना रहे हैं, इस वजह से तब्दील करने के लिए तैयार। पहले इनके बाद मिर्जा साहब से एक सब मेरा डॉक्टर साहब से सवाल है कि 1991 में हमने निजकारी शुरू की पाकिस्तान में, और वर्ल्ड बैंक से हमने दूसरी जंग अज़ीम के बाद 1952 में पहला कर्ज लिया। 1958 में फिर हम IMF के पास चले गए। तो हम निजकारी का एक लंबा सिलसिला है नवाज शरीफ के दौर से, लेकिन एक फाउंडेशन है, फौजी फाउंडेशन, जो अभी तक खसारे में नहीं है। और बहुत सारे ऐसे इदारे हैं, जैसे अलाइड बैंक हमारे पास था, मुस्लिम कमर्शियल बैंक हमारे, बहुत सारे बैंक थे हमारे पास से, जिन्हें बाद में फिर हमने प्राइवेटाइज कर दिया। तो फौजी फाउंडेशन क्यों नहीं खसारे में, वो क्यों मतलब उसका जो है वो मेरा ख्याल 6 अरब अमेरिकी डॉलर जो है गालिबन है, शायद मैं पुरस्कार बता रहा हूँ। तो सर इस बारे में आप अपने क्या? मैं आपको एक दिलचस्प बहुत ही दिलचस्प बात बताता हूँ, नहीं आपको पता है नहीं पता, वो ये कि तमाम के तमाम जो पाकिस्तान के फौजी इदारे हैं, चाहे वो फौजी फाउंडेशन हो, आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट हो, जो मर्जी इदारा हो, NLC, ये इनमें से कोई भी इदारा एक पैसा भी टैक्स अदा नहीं करता, बिल्कुल कोई टैक्स नहीं देते।
کیونکہ یہ سب چیریٹیز کے نام پہ رجسٹرڈ ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ چیریٹیز ہیں لہٰذا ان کے ٹیکس دینا ہی ہوگا. فاؤنڈیشن کے نام سے. ہاں. اور دوسرا یہ کہ ان کو ہر جگہ کنسیشنری چیزیں ملتی ہیں. مثال کے طور پہ اگر انہیں حکومت سے زمین خریدنی ہے, زمین کہیں پہ ان کو چاہیے کنسیشن پہ مل جائے گی, ان کو بجلی چاہیے کنسیشن پہ مل جائے گی, ان کو گیس چاہیے کنسیشن پہ مل جائے گی, ان کو اور چیزیں چاہیے کنسیشن پہ مل جائے گی. پھر تیسری بات یہ ہے کہ جو یہ سروسز دیتے ہیں وہ جان بوجھ کے ایسے کرتے ہیں کہ اگر سویلین سائڈ پہ سروس چل رہی ہے نا تو کہتے ہیں نہیں یہ ایک کام چل رہا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں یہ ہمیں دیتے ہیں. اس کو نام چھیڑو نا یار, سنا بات کریں. اچھا سنیں غور سے بات. جو یہ کہتے ہیں ایک تو ٹیکس نہیں دیتے, نہیں میں آپ کو ایک ٹیکس نہیں دیتے, کنسیشنری ریٹس پہ ان کو سبسڈی ملتی ہے, سبسڈائز ہوتی ہے. تیسری بات بڑی اہم یہ ہے کہ اب آپ نے موسیقی لگا کے جو ہے نا, ہاں تیسری بات یہ ہے کہ جب بھی یہ کوئی چیز سروس حاصل کرتے ہیں نا, مطلب کوئی کسی بزنس کو ٹیک اوور کرتے ہیں, جو سویلین سائڈ کا بزنس کامیاب ہوتا ہے نا, یہ اس کو ٹیک اوور کر لیتے ہیں, وہ سویلین ادارہ فیل ہو جاتا ہے اور ان کا ادارہ کامیاب ہو جاتا ہے. NLC اس کی سب سے بڑی مثال ہے کہ ریلوے بیسکلی چلتا ہے پوری دنیا میں اپنے کارگو کی وجہ سے. کارگو کے تمام ریلوے کے ٹھیکے 1978 میں فوج نے حاصل کر لیے, NLC نے حاصل کر لیے. حالانکہ NLC جو ہے وہ بائی روڈ جاتی ہے, اور بائی روڈ جو چیز جاتی ہے وہ ریلوے سے کئی گنا مہنگی پڑتی ہے, مگر انہوں نے کہا وہ مہنگی ہم بھیجیں گے مگر اس میں سے منافع NLC کو ملے. اب رزلٹ کیا ہوا, NLC نے اتنا پیسہ کمایا جس کی حد حساب کوئی نہیں, اور پوری کی پوری ریلوے تباہ ہو گئی. پیسنجرز کی بنیاد پہ ریلوے نہیں چلتی, کارگو کی بنیاد پہ چلتی ہے نا. پیسنجرز میں پروفٹ نہیں ہے, پیسنجرز تو ریلوے ایسی کر دیتی ہے, اصل پروفٹ ہوتا ہے کارگو میں. تو کارگو سارا NLC لے کے ریلوے ٹھپ ہو گئی. آگے سنیں, ریلوے جب ٹھپ ہو گئی تو NLC نے یہ سوچا کہ یار ریلوے سے چیزیں بھیجنا زیادہ سستا ہے, ہم ٹرکوں سے بھیجتے ہیں. تو انہوں نے اپنے ٹھیکے ریلوے کو دیے, NLC کا ٹھیکہ ہے, انہوں نے کہا ریلوے کے ذریعے ہم اس کو بھیجوائیں گے. صرف اتنا کرنے سے ریلوے دوبارہ جو ہے وہ بحال ہو گئی, ہاں منافع میں چلی گئی. اب اندازہ کریں اس میں بھی میجر جو منافع ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ NLC نے اپنے ٹھیکے جو ہے وہ آؤٹ سورس کر دیے. اب میجر پروفٹ آج بھی NLC کما رہے ہیں. فرض کریں کہ ایک چیز میں ٹرانسپورٹ کر رہا ہوں, اس میں 100 روپیہ میں ٹرانسپورٹر فیس لے رہا ہوں, تو ریلوے کو میں 30 روپے 40 روپے دے رہا ہوں, باقی تو میرے پاس آ رہا ہے, چلو میرے بھی وہ 30-40 روپے بچ گئے, 30-40 مجھے منافع بن گیا. تو آپ خود اندازہ کریں کہ اگر یہ پورا کا پورا ٹھیکہ جو ہے ریلوے کے پاس ہوتا تو یہ جو 100 روپے کا کام ہو رہا ہے وہ 30 روپے میں ہو رہا ہوتا. اس پہ بھی آپ پھر بھی ایکسٹرا دے رہے کیونکہ آپ NLC کا پروفٹ بھی دے رہے اور NLC کی ایڈمنسٹریٹو کاسٹ بھی دے رہے, اور پھر بھی تو اتنا منافع ہے کہ اگر وہ آؤٹ سورس بھی کرتے ہیں ریلوے کو تو ریلوے جو ہے فائدے میں چلا جاتا ہے. کیا یہ دس ریڈیکولس, ہاؤ کین یو رن اے کنٹری لائک دس, مجھے سمجھ نہیں آتی. جو اب اکانومسٹ خود ہمیں بتاتے ہیں کہ ایفیشینٹ ہونا چاہیے, ایفیشینٹ ہونا چاہیے, جو چیز سستی ہو جائے وہ سستی کرنی چاہیے. جیسے شوکت چودھری صاحب نے کہا کہ اگر میں بچوں کو 15,000 میں پڑھا دوں تو میں 15,000 دے دوں گا, اگر میں 8,000 میں پڑھاؤں تو میں 8,000 دوں گا, اگر میں مفت پڑھا سکتا تو میں مفت ہی ٹیچر رکھ لیتا کہ میں تو پیسے نہیں دوں گا تو میں ایسے ہی پڑھاؤں. ایسے ہی ہے نا, ہر سرمایہ دار کوشش کرتا ہے کہ میری کاسٹ کم ہو, میری آؤٹ پٹ بڑھے. مگر ہمارا پاکستان کی ریاست کیا کوشش کر رہی ہے, کیا کوشش کر رہی کہ ہماری کاسٹ کم ہو اور حکومت کا منافع بڑھے. صاف نظر آ رہا ہے کہ ریلوے کو دے دو وہ سارا کام, آپ کی کاسٹ بھی کم ہو جائے گی, منافع بھی بڑھ جائے گا, ادارہ بھی کامیاب ہو جائے گا, مگر نہیں دینا. تو ایک ٹوٹل اکنامک ارریشنلٹی. اصل میں اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی بڑا منافع کما رہے ہیں, چاہے وہ آپ پرائیویٹ ہیں IPPs کی طرح, یا آپ کوئی سرکاری ادارہ ہے, کوئی فوجی ادارہ ہے, یا کوئی بیوروکریٹک ادارہ ہے, تو آپ کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ جو فائدہ مجھے مل رہا ہے نا وہ عوام کو ملے. اور ہم یہی چاہتے ہیں جو بائیں بازو کے لوگ ہیں کہ اصل میں فائدہ ان لوگوں کو نہ جائے جو کہ امیر طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, فائدہ عوام الناس کو. نام بتا دیجیے. پھر اس کے بعد اس کی بربادی. جی چل
काफी भी नुकसान दे रहा है उनका। एक दफ़ा एक बहस हुई बड़े पैमाने पर यहाँ पे, तो हमने कहा कि आप ये रेलवे की ट्रेनें आउटसोर्स करना चाह रहे हैं, जब भी कर रहे हैं प्राइवेट मालकान को रेलवे की ट्रेनें दें, तो हमने ये कहा था कि आप रेलवे की ट्रेनें सरमायादारों को ना दें, आप सरमायादारों को कहें कि वो अपनी ट्रेनें लेके आएँ सही, और हमारा ट्रैक इस्तेमाल करें, हमें किराया दें, हम उनको रिपेयर करके भी देंगे, बाकी सर्विसेज भी देंगे, वो हमारे पास हैं। अब आप लोगों की इत्तला के लिए कर जाए कि एक रेलगाड़ी कितने अरब में पड़ती है, कभी किसी को अंदाज़ा नहीं होगा। एक इंजन कम अज़ कम 46 करोड़ रुपए का है, एक बोगी कम अज़ कम 8 से 10 करोड़ रुपए की है। एक गाड़ी के साथ 18 बोगियाँ लगती हैं, 18 बोगियाँ लगती हैं एक गाड़ी के साथ। हर गाड़ियाँ 2 होंगी तो वो चलती हैं, एक गाड़ी के साथ गाड़ी नहीं चलती, एक अप एक डाउन, एक और 2 स्पेयर गाड़ियाँ होती हैं। अब अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट किसी ने नहीं की। रेलवे की गाड़ियाँ रेलवे के साथ मिलके, मैनेजमेंट के साथ मिलके, हुकूमत के साथ मिलके सस्ते दामों देते हैं और पैसे दिए बगैर भी भाग जाते हैं। ये करप्शन के नए रास्ते। अदारे नुकसान में नहीं है, अदारे अभी भी नुकसान में हैं। जैसे कि मैं यही एक मिसाल देता हूँ कि जब ईस्ट पाकिस्तान अलग हुआ तो हमारी यूनियन थी 1952 में, यूनियन हमारे सीनियर ने बनाई थी। बाद में हम वो रेफरेंडम हार गए 1969 में, पहली दफ़ा रेफरेंडम हारे। या खान की गवर्नमेंट में सियासी यूनियन थी, गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही थी। मशरक़ी पाकिस्तान अलग हुआ तो इन्होंने कहा कि ये आधा पाकिस्तान चला गया, हम PIA के 3000 एम्प्लॉय निकालना चाहते हैं। इन्होंने तमाम यूनियंस को बुलाया कि एग्रीमेंट करें हमारे साथ कि हम 3000 एम्प्लॉय निकालना चाहते हैं। हमने साइन नहीं की उस एग्रीमेंट, हमने कहा हम इसी मैन पावर के साथ PIA चला सकते हैं क्योंकि हमने PIA बनाई है। और बाकी यूनियन ने साइन कर दिए, ऑफिसर से भी साइन कर दिए, पायलट से भी साइन कर दिए, सब ने साइन कर दिए। अगला रेफरेंडम हम जीत गए, उन्होंने 3000 बंदा घर भेज दिया, उनके बाद भी दे दिए। अगला रेफरेंडम हम जीत गए। हमने उस वक्त तक वहाँ पर स्टैंड लिया जब तक वो 3000 बंदा वापस नहीं आया नौकरी पे। उस 3000 बंदे को वापस लाए, मशरक़ी पाकिस्तान अलग हो चुका था और उस साल हमने PIA को 6 करोड़ रुपया प्रॉफिट कमा के दिया, आधा मुल्क होने के बाद। तो मामला ये नहीं है अदारे चलाने का, कि मामला अदारे लॉस में जाते। प्लानिंग एंड पॉलिसी एक सब्जेक्ट है हमारे यहाँ, ना पॉलिसी है ना प्लानिंग है, तो अदारे चलेंगे कैसे? जी और पहले 30 सेकंड तो ज़्यादा यार जी प्लीज। जी मोहम्मद आसिफ, आपने जितनी भी बातें की हैं उसमें 2 राय हो ही नहीं सकती। जैसे आपने 56 ईयर्स का दिया है रशिया में, मैं वहाँ भी रहा हूँ, तो वो हो सकता है नॉन जॉब की वजह से वो खुद का ज़्यादा पीते थे, जगह जगह गिरे होते थे, औरतें काम करती थी, तो सर लाइफ की वजह से कम हो, लेकिन इससे बहस नहीं है। मेरा सवाल ये है सर कि जब IPPs भर रहे थे उस वक्त जो इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था उसमें 7 सेंट का था, उस वक्त डॉलर जो था वो 95 तो उस हिसाब से 8 रुपये का यूनिट बनता है। जैसे टैक्सेस लॉसेस डाल के 12 रुपये का दिन, 13 रुपये का दिन, 14 रुपये का दिन, लेकिन ये तो हमारा भी तो फॉल्ट है कि हमारी गवर्नमेंट का है कि आपने करेंसी डिवैल्यूशन की, आप 280 पे ले गए, और ये तो पिछली गवर्नमेंट में किसी भी प्राइस में 250 पे स्टॉप करा दिया, शायद आपको पता होगा। तो ये चीज़ें अच्छी नहीं, लेकिन सर जब हमारी करेंसी डाउन होगी तो सारी चीज़ें इम्पैक्ट होंगी। इसके 2 आप बहुत बड़े नॉलेज में, तो नॉन प्रोफेशनल फील्ड में 2 ही रहे हैं कि एक्सपेंडिचर को कम करो, गले तरले ख़त्म करो, कमिटमेंट ऑनेस्टी करो, और सबसे बड़ी बात ये है कि जब आप इस तरह के कर्जे लेंगे तो फिर आपने वापस भी तो करने हैं ना। सही बात। उसकी 2 वजूहात है, या तो टैक्सेस लगा देते हैं गरीब अवाम पे, या फिर प्राइवेटाइजेशन से पैसा लेके देते हैं। अब आप दोनों मामलों में प्रॉब्लम का शिकार है। हमें कमिटमेंट से चलना है, अलीम क्लास को भी, हमारी पब्लिक को भी, हमारे आवाम को भी। मैं छोटी सी अगर इजाज़त दे, लफ्ज़ में नेक्स्ट केस स्टडी पढ़ी थी, उसमें एक आदमी ने चंद लाख में अपना बिज़नेस स्टार्ट किया और उसने बड़े शेड बना लिए और वो $1 मिलियन पे चला गया।
इसी तरह वो बैठा हुआ था, एक दोस्त आया उसके पास, उसने कहा यार मेरी वर्कशॉप खत्म हो रही है, मेरे कैमरे लगा 200-400 कैमरे लगा लो अपनी वर्कशॉप में, फिर फ्री ले लो। उसने सारे वर्कशॉप में कैमरे लगा दिए। पीपल बिहेव लाइक, ये पाकिस्तान इंडिया भारत सबका यही हाल है। वो कहते हैं हम तो ऑनरशिप में काम करते थे, तो ये हम पे जो है ना वो निगरानी करनी शुरू कर दिया। ये लेबर की तरफ से प्रॉब्लम है, ये प्लीज खामोश रहें प्लीज दोस्त। हमारी गवर्नमेंट ने इसको मिल के हल करना है, ये उसका हल करेगी। आगे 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 जगह है, आगे आगे। जी और कौन दोस्त सवाल सर डॉक्टर साहब हाँ चल जी बैठ जाएं। डॉक्टर साहब से सवाल है कि हमारे रास्ता दीजिएगा प्रोजेक्ट मिनिस्टर अली परवेज ने कहा था कि जो लेवीज का जो टैक्स है ना वो गवर्नमेंट को नहीं मिलता, जिनको मिलता है उनसे ही पूछें। तो मेरा ये सवाल है कि कोई हमारा सियासतदान ये भी कह सकता है कि जो IPP का पैसा है वो भी उनको ही मिलता है जिनको लेवीज का पैसा मिलता है। और किसी को जी हाँ जी सवालात जी नहीं सिर्फ 30 सेकंड हो जाता है। साहब अगर इजाज़त दे तो मैं 5 मिनट अपने ख्यालात और अपने जज्बात का इजहार करूं। आप कोई सवाल कर लें। अगर आप सवाल फिर मेरा एक ही है कि आप लोगों ने जितनी भी बातें की हैं इंक्लूडिंग सदर साहब एक्यूरेट हैं, बड़ी सही हैं। अब इनका सलूशन हल क्या है? जी नवाज भाई सवाल जी अभी आ रहे हैं। ذاتی مشاہدے میں آنے والے دو واقعات مختصراً میں نے ایک کالج کا اور ایک پرائیویٹ اداروں میں کیا ہوتا ہے۔ لاہور سے باہر ایک لا کالج تھا اور اس لا کالج کے مالک کا بیٹا SP تھا ادھر لاہور میں۔ مجھے کسی مسئلے کی وجہ سے وہاں جانا پڑا SP کے پاس۔ میں نے کیا دیکھا کہ وہ SP اپنے دفتر میں بیٹھے ہوئے اس لا کالج جو لاہور سے باہر ایک چھوٹے شہر میں لا کالج اس کے پرچے چیک کر رہا ہے LLB کے۔ وہ کیوں تھا؟ کیونکہ قانون بھی ہے کہ جس شہر کا کالج ہوگا وہ انفلوئنس سے بچنے کے لیے دوسرے شہر میں بھیجے جائے۔ اور اس قانون کو کیسے چست طریقے سے عمل کیا گیا کہ باپ کا کالج اور پرچہ بیٹا چیک کر رہا ہے جو خود اسی کالج سے پڑھ کے اس میں سیلر سروس میں آیا SP بنا بیٹھا۔ یعنی اس قانون کی کیا دلیل ہے؟ چال ہے وہ ان لڑکوں کو پاس کر رہا ہے اسٹوڈنٹس کو جن کو باپ نے کہا اور کس کو فرسٹ پوزیشن دینی ہے، کس کو سیکنڈ دینی ہے اور کتنے پرسنٹیج ہائر ہے۔ اچھا دوسرا جو پرائیویٹ اسکول کا ایک واقعہ جو میرے ذاتی مشاہدے واقعہ نہ سنا آپ سوال کریں، آپ سوال کریں پلیز۔ آپ سوال کریں موضوع کے متعلق۔ اسکول میں پڑھتی تو اس کو پڑھایا گیا بلے شاہ کا یہاں ذکر آتا ہے وہاں بلے شاہ پڑھایا گیا۔ تو اس لڑکی کا والد اسکول میں ہیڈ ماسٹر کے پاس گیا تو بھئی یہ بلے شاہ پڑھایا جا رہا ہے اور اس ہیڈ ماسٹر نے اس نوجوان لڑکی کو بلایا پرائیویٹ اسکول کے ہیڈ ماسٹر نے کہ بھئی یہ بلے شاہ کیوں پڑھا رہی ہو؟ تو اس نے کہا کتاب میں یہ لکھا ہوا، یعنی وہ کتاب بھی غلط لکھی ہوئی تھی اور اس وہ نوجوان لڑکی جس کی تعلیم بھی پوری نہیں تھی اس کو بھی اتنی عقل نہیں تھی کہ اگر کتاب میں بلے کی بجائے بلے لکھا ہے جیسے کرکٹ والا بلا لکھتے ہیں تو یہ اس کو کریکٹ ہی کر دیں۔ تو پرائیویٹ اداروں میں یہ ہوتا ہے۔ آپ نے تقریر جاڑ دی۔ پلیز یار پلیز دوستوں سے گزارش ہے کہ آرام سے بیٹھ جائیں بس۔ آپ بیٹھیں، آپ ادھر بیٹھ کے اس کے بعد کامنٹ آپ کی بات، اس کے بعد آپ بیٹھ جائیں، کامنٹ نیچے بیٹھ جائیں۔ میرا سوال کامنٹ جمہور مان سے ہے، میرا نام کامنٹ بیان ہے مزدور شام پارٹی سے۔ سوال میرا یہ ہے کہ پاکستان میں سرکاری اداروں کی بڑھتی ہوئی نجکاری کو نیو لبرل معاشی نظریے کے تناظر میں ہم کیسے دیکھ سکتے ہیں، اسے سمجھا کیسے جا سکتا ہے، اور اسی کے ساتھ کہ کیا یہ نظریہ ریاستی کردار اور عوامی فلاح کو کس حد تک متاثر کر رہا ہے؟ بس ہاں یہ دو یس دیکھیے ایک سوال ہو گیا جی آپ سوال لیں جی کریں سوال۔
चलो 2-3 सवाल इकट्ठे ले लेना। उतनी देर में चल डाल। मैं नीतिकारी के खिलाफ जी आप ऐसा करें दोस्त, बारी बारी बात कर लें, डॉक्टर साहब इकट्ठे जवाब दे दें जी। मैं नीतिकारी की हमायत में नहीं बात कर रहा, मगर एक तजर्बा भुट्टो ने किया तो इसने नेशनलाइज की फैक्ट्री, और फिर फैक्ट्रियाँ जब वापस की तो फैक्ट्रियों का जो हाल था वो सारी दुनिया जानती है कि मोटर तो थी मगर उसमें वायरिंग नहीं थी। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे कि वो नेशनलाइज करते वक्त ज़रा बराबर नहीं सोचा गया कि मेरे पास टीम है या नहीं है, और वो जो किक बैक लगा पाकिस्तान को वो आज तक पाकिस्तान बर्दाश्त कर रहा है। जी एक मिनट, एक कमेंट आप एक मिनट जी। बात कर रहा सवाल है डॉक्टर साहब खामोश सवाल ये है कि यहाँ पे हम आके लेफ्ट के जितने भी लोग हैं हम ये नारा लगाते हैं कि सारे दुनिया में मजदूर इकट्ठे होते हैं, और पिछले चंद सालों से मैं भी ये ऑब्जर्व कर रहा हूँ, छोटे छोटे जो ग्रुप बने हुए हैं, शायद कोई इधर किसी मसला है, हम खुद लेफ्ट के तो इकट्ठे नहीं होते, लेकिन ये हमारा हाव है कि मजदूर इकट्ठे होते हैं, चाहे वो प्राइवेटाइजेशन का मसला है या कश्मीर में अभी जो मसला चल रहा है। अभी आप उठा के देख लें सारा सोशल मीडिया की कलेक्टिव जद्दोजहद नजर नहीं आती, सारे अपनी अपनी इंडिविजुअलिटी के ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं। इसका क्या हाल है? ये हम सिर्फ कथारसिस करके चले जाते हैं लेकिन उसका हाल कोई नहीं। जी मेरा नाम सर मोहम्मद सामय सर, सबसे पहले तो सर डॉक्टर तैमूर रहमान साहब आपका शुक्रिया सर, बड़े अच्छे और ऐसे तरीके से आप हमें समझाते हैं। तो मेरा सवाल सर ये है कि क्या दुनिया में कभी भी किसी भी वक्त में कोई ऐसी मिसाल मिलती है जैसे कि निजकारी करने पे हुकूमत को या अवाम को फ़ायदा हुआ हो, और अगर नहीं हुआ तो क्या हम कोई ऐसा निज़ाम नहीं बना सकते अगर निजकारी सपोज लाजमी भी हो जाती है तो इससे बरह रास्त अवाम को या फिर हुकूमत को फ़ायदा पहुँचे? जी और कोई दोस्त हाँ सवाल करे बात हाँ? जी जी डॉक्टर साहब वाइंड अप कर साथियों, सबसे पहले तो मैं बहुत ही खुश हूँ कि कितने सारे लोग सवाल करना चाहते थे, अपने कमेंट्स देना चाहते थे। इसी से ये नज़र आता है कि जो आज की गुफ्तगू हुई उसके नतीजे में आपके दिल में कुछ चीज़ उभरी है, जज्बा निकला है, जज्बा उभरा है, मुझे बड़ी खुशी है इस बारे में। सलूशन की सबसे पहले तो जब सलूशन पे आखिर में आपको सबसे पहले जो बात मैंने नोट की हैं, जो सवाल नोट किए उनके मुख्तसर जवाब देना चला चाहता हूँ। नियो लिबरलिज्म का आपने सवाल किया। नियो लिबरलिज्म फ़लसफ़ा ही बुनियादी तौर पर है, नुकसान नज़री फ़लसफ़ा कहना तो उसको फ़लसफ़ा कहना तो फ़लसफ़े की बेहरमती है। नियो लिबरलिज्म नुकता नज़र ये है कि निजी जब आप किसी भी इदारे को निजी कर लेंगे तो ओवरऑल उसमें से सोसाइटी को फ़ायदा होगा, ये उनका दावा है। अब ये दावा जो है ये सच्चा दावा नहीं है, जिसके पीछे एदाद शुमार नहीं है। वो एक बार फैक्ट्री को कभी इस्तेमाल करके कह देते थे कि फलानी फैक्ट्री पहले से बेहतर चल रही, फलानी जगह बेहतर चल रही, मगर अंग्रेजी में कहावत है कि एक्सेप्शन प्रूव्स द रूल। यानी कि अगर 10 फैक्ट्रियों की निजकारी आपने उसमें से 2 ठीक चल रही और 8 तबाह हो गई हैं तो आपकी पॉलिसी कामयाब नहीं है। नहीं, मैं आपको साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ, 2 अगर चल ही नहीं है और उसमें से फ़ायदा भी सिर्फ अमीरों को हो रहा है तो कैसे पॉलिसी कामयाब है। दूसरी बात, भुट्टो नेशनलाइजेशन की हुई। देखिए, भुट्टो नेशनलाइजेशन में 2 बड़े मसले हैं। एक तो मसला ये है कि जिन लोगों ने नेशनलाइजेशन की 73, 74, 75 में हुई तो उठा के आपने उनको 77 के अंदर बार ठीक है ना, और उसको फांसियाँ दे दी, लाठियाँ मारा पीटा, और जो उनमें सबसे अच्छे लोग थे जो एक्चुअली जेन्युइन भी चाहते थे कि एक सोशलिस्ट जो सारा सिलसिला चले, डॉक्टर मुबशर हसन हो और इस तरह के और लोग थे, रहीम वगैरह, उनके साथ भुट्टो ने भी कोई अच्छा नहीं किया। तो वो जो असल में सोशलिस्ट लोग थे पीपल्स पार्टी में, और बहुत सारे गए NSF के लोग, डॉक्टर रशीद हसन खान, राज मोहम्मद खान, मतलब एक पूरी खेत थी 1970 की लोगों की जो जेन्युइन लेफ्ट के लोग थे। और उन्होंने कहा, और वो भी ये भी जानते थे कि भुट्टो कोई जेन्युइन सोशलिस्ट नहीं है, मगर उन्होंने कहा चलो एक बड़ी पार्टी बन गई है तो हम इसमें जाकर तो फिर अपना किरदार अदा करेंगे। ये पूरा एक्सपेरिमेंट फ्लॉप हुआ, उनको कुछ लोगों को तो खुद ही पीपल्स पार्टी से इस्तीफा देकर बाहर आना पड़ा जब 73 में भुट्टो ने मजदूरों के खिलाफ फायरिंग शुरू कर दी, और जो बाकी बचे भी
تھوڑے بہت وہ 77 کے اندر بھی حکومت ہی ساری ختم ہو گئی. تو جو آپ کہتے ہیں کہ میرے وہ دوست پوچھ رہے تھے, آپ کہہ رہے تھے کہ وہ اداروں کا کیا حال ہوا ہے کیا حال نہیں ہوا, یہ تو نہیں ٹائم. اگر 75 میں ان کی نیشنلائزیشن ہوئی ہے, 77 کے اندر جولائی 77 کے اندر آپ نے کو کر دی ہے, کیا آپ نے وقت ہی نہیں, پالیسی کو ٹائم ہی نہیں دیا ان لوگوں کو جو اس پالیسی کے آرکیٹیکٹس تھے, ان کو تو آپ نے ٹائم دیا ہی نہیں نا کہ وہ کچھ ملک کو سنبھال سکتے ہیں. مگر ایک بات آپ کی بھی درست ہے, وہ یہ ہے کہ ایک جینوئن جب تک سوشلسٹ حکومت نہیں ہوگی تو وہ کیا کہنا چاہیے, جو قومی ادارے ہیں ان کو بھی اپنے ذاتی مفاد کے لیے استعمال کریں گی اور کرتی آئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے ہمیں. اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہم سلوشن پرپوز کر رہے ہیں وہ محض یہ نہیں ہے کہ اچھا دیکھیں دو, اس میں بھی نا بات یہ کہ دو پہلو ہیں. ایک تو ایگریگیٹ لیول پہ جب آپ دیکھتے ہیں نا اکانومی کو, ایک ادارے کو نہ دیکھیں. آپ ہو سکتا ہے ایک ادارے کو دیکھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں یار یہ ادارہ تو پہلے کی طرح اچھا نہیں چل رہا, بٹ وی ڈونٹ کیئر اباؤٹ دی انڈیویجول انسٹیٹیوشن. نو وی ڈونٹ, کیونکہ ہم نے دیکھنا یہ ہے دوستوں کہ اوور آل اکانومی کو بینیفٹ کیا. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. فرض کریں ایک اسکول ہے, ٹھیک ہے, اس اسکول میں 100 بچہ صرف پڑھ رہا ہے, اعلیٰ تعلیم ہے, ہر بچہ جو ہے نا 20 لاکھ روپے فیس دیتا ہے, صرف 100 بچہ پڑھ سکتا ہے. اب فرض کریں ہم اس اسکول کو نیشنلائز کر لیں, اب اسی اسکول کے اندر 500 بچہ 1000 بچہ پڑھ رہا ہے, فرض کریں ہر بچہ 5000 روپے فیس دے رہا ہے. انفراسٹرکچر ڈاؤن گریڈ ہوگا, ٹھیک ہے, جو انفراسٹرکچر 100-200 لوگوں کے لیے تھا 1000 لوگوں کے لیے استعمال ہو رہا ہے. انفراسٹرکچر ڈاؤن گریڈ ہوگا. مگر اکانومسٹ یہ نہیں دیکھتے. سر آپ سن نہیں رہے بات, آپ نے سوال کیا ہے, آپ فون پہ لاتے ہیں, آپ کو پسند نہیں آ رہا میرا جواب شاید. دیکھیں اکانومسٹ یہ نہیں دیکھتے, اس بات کو سمجھے, اس میں آپ کے ساتھ جھوٹ بولا جا رہا ہے. اکانومسٹ یہ نہیں دیکھتے کہ انڈیویجول ادارہ منافع میں ہے کہ نہیں. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, اسی پہ ہم سب کو خود رہا جا رہا ہے. اکانومسٹ یہ نہیں دیکھتے کہ انڈیویجول ادارہ پہلے سے زیادہ منافع بخش ہے یا نہیں ہے. یہ سرمایہ داروں کا کرائٹیریا ہے. سرمایہ دار یہ دیکھتا ہے کہ میرا ادارہ پہلے سے زیادہ منافع بنا رہا ہے یا نہیں دے رہا, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ایک ادارہ لاس میں چل رہا ہے. جیسے کہ پورے ایجوکیشن کے ادارے جو سرکاری انڈیا میں ہو, سوویت یونین میں ہو, ویتنام میں ہو, چائنا میں ہو, انگلینڈ کے اندر ہو, سارے ادارے لاس پہ چلتے ہیں. ایون ٹرانسپورٹ لاس پہ چلتا ہے, مگر اوور آل میکرو اکانومی کو فائدہ دیتا ہے. واپڈا پورا لاس پہ چلے, اس کا مطلب یہ ہے واپڈا بجلی کا ریٹ کم کر دے گا. جب بجلی کا ریٹ ہوگا, جب بجلی کا ریٹ کم ہوگا تمام پرائیویٹ ادارے منافع کمائیں گے. دے آر ٹرانسفرنگ دیئر پروفٹ ٹو دا پرائیویٹ سیکٹر. سمجھے بات کو, یہ ہمیں بیوقوف بناتے ہیں اکانومسٹ یہ کہہ کے کہ فلانا ادارہ بھی اچھا نہیں چل رہا. بھائی دیٹس ناٹ دی کرائٹیریا. کرائٹیریا ہے میکرو اکانومی. 1990 میں آپ نے نجکاری کی, میکرو اکانومی پہلے سے بہتر تھی یا خراب؟ سیدھی بات ہے. میکرو اکانومی کا مطلب ہے اوور آل اکانومی, کیونکہ اس ادارے کی انڈیویجول پروفٹ میں ہمیں غرض ہے ہی نہیں. ہمیں غرض ہے کہ ادارہ جو ہے ایک پروڈکٹ بنا رہا ہے, وہ پروڈکٹ چیزیں, وہ چیز شاید جو دوسرا خرید رہا ہے, اگر وہ ادارہ اس پروڈکٹ کی قیمت کم رکھتا ہے, ادارہ خسارے میں ہے, منافع کس کو ہو رہا ہے؟ جو وہ چیز خرید رہی ہے. You see, so economics is more complicated. اتنی آسان نہیں ہے جس طرح یہ بنا کے بھی بتا دیتے ہیں آپ کو. اگلا کوشچن تھا لیفٹ ناٹ یونائٹڈ, کدھر گیا میرا دوست؟ تو یار اس سے زیادہ یونٹی کیا چیز, سارے تو کٹھے بیٹھے ہوئے ہیں, سارے تو کٹھے بیٹھے اور رہتے ہیں. دیکھو اب اتنی تو ہمیں اجازت دو نا, ایگزیکٹلی. اب دیکھو یار اتنی تو اجازت ہمیں ہونی چاہیے نا کہ شوکت چودھری صاحب مزدور محاذ کے جنرل سیکرٹری ہیں, ان کی ایک ٹریڈیشن ہے, ان کی ایک پارٹی ہے, ان کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. انور حاجہ کا نقطہ نظر وہ بڑے عرصے سے لیڈ کرتے آئے ہیں, سپورٹ کرتے آئے ہیں, میں ریسپیکٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے میں کئی چیزوں سے اتفاق کرتا ہوں, کئی چیزوں سے نہ اتفاق کروں. بھائی کوئی اور یہی تو اصل ہے. مگر جن چیزوں پہ مجھے ان سے اتفاق ہے یا انہیں مجھ سے اتفاق ہے, کچھ سوال کبھی پیدا ہوا ہمارے درمیان کہ ہم اکٹھے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام نہ کریں, ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, کوئی بھی ہو, فاروق طارق نے بھی شاید آنا تھا, کوئی بھی ہو, جہاں پہ اینٹی پرائیویٹائزیشن کی کوئی تحریک ہوئی ہو, جہاں پہ یہ ہو, ہم نے سب نے اکٹھے کام کیا ہے. تو ایسا نہیں ہے جیسا آپ سمجھ رہے ہیں. مطلب جو نظریاتی ڈفرینسز ہیں ان کو ہم منیمائز بھی نہیں کرتے,
ایک اچھے طریقے سے ان کو ڈسکس ڈیبیٹ میں لا سکتے ہیں, بات چیت کریں گے, اس کو ڈیولپ کریں گے, مگر وہ نظریاتی ہیں, انا کا مسئلہ نہیں ہے, بالکل بھی نہیں. اچھا کسی نے پوچھا پرائیویٹائزیشن بینیفیشل ہو سکتی ہے یا نہیں, لیکن جہاں پرائیویٹائزیشن بینیفیشل ہے نا, وہاں پہ اس کا بینیفٹ جو ہے نا وہ غریبوں کو نہیں ملا ہے, بینیفٹ جو اوور ویلمنگ ہے نا وہ امیروں کو ملا ہے. یہ ضرور ہے کہ کچھ ادارے ایسے ہیں جن کی نیجکاری کے نتیجے میں ان میں کیپٹل لگا تو ادارے پہلے سے بہتر ہو گئے, ایسے ادارے بھی موجود ہیں. ایک مثال دی جاتی ہے, ایئر انڈیا کی مثال دی جاتی ہے, ٹھیک ہے, تو ادارہ بحیثیت ادارہ بہتر چل رہا ہے, ٹھیک ہے, یہ اس میں نہیں مجھے شک, مگر اس ادارے کا منافع ہمارا کرائٹیریا تھا ہی نہیں نا. ہمارا تو کرائٹیریا ہے عوام کی فلاح و بہبود, ہمارا کرائٹیریا منافع نہیں ہے. ہم تو پوری اکانومی چلا سکتے ہیں بغیر منافع کے بھائی جان, اور ہم نے چلائی ہے کمیونسٹوں نے. منافع تو صرف یہ ہے کہ سماج کی جو کل پیداوار ہے, مارکس سمجھاتا ہے داس کیپٹل میں کہ سماج کی جو کل پیداوار ہے اس میں سے کتنے فیصد حصہ آپ کو مل رہا ہے, یہ ہے منافع. وی آر ناٹ انٹرسٹڈ ان دیٹ. ہمیں تو جو ہمارا یہ تو سرمایہ داروں نے دیکھا نا, آپ کے ذہن میں کرائٹیریا ہی وہ ڈال دیا جس سے ان کو فائدہ ہو. جیسے مولوی بھی یہ کرتا ہے کہ آپ کے ذہن میں کرائٹیریا ہی وہ ڈال دیتا ہے جس سے مولوی کو فائدہ ہو. میں آپ کے ذہن میں کرائٹیریا وہ ڈال رہا ہوں جس سے آپ کو فائدہ ہو, کہ ادارے کے منافع کی بنیاد پہ ہم نے اس کو اسیس نہیں کرنا, ہم نے اسیس کرنا ہے تو اس کے ویلفیئر اور میکرو اکنامک بینیفٹ کی بنیاد پہ اسیس کرنا ہے. اس میں ڈھیر سارے ادارے, میں بتا رہا ہوں اگر میں اکنامک منسٹر ہوتا, اگر میری اور کامریڈ شوکت چودھری اور پروگریسو رائٹرز ایسوسی ایشن اور سب لیفٹ کی حکومت ہوتی, ہم جان بوجھ کے ادارے, کچھ ادارے مخصوص ادارے لاس پہ چلاتے, ہم ایجوکیشن کو لاس پہ چلاتے, ہم ہیلتھ کیئر کو لاس پہ چلاتے, ہم ٹرانسپورٹیشن کو سستے سے سستا کرتے. اس سے اکانومی کو فائدہ ہے. کس بیوقوف نے ہمیں یہ سکھا دیا ہے کہ جناب علی الیکٹریسٹی میں پیسے بناؤ؟ پاگل ہو گئے ہو, دماغ خراب ہو گیا ہے. وعدہ بنایا کیوں تھا تم لوگوں نے پھر؟ کیونکہ پوری اکنامک سائنس بتا رہی تھی کہ اگر آپ بیسک انفراسٹرکچر حکومت لگا دے گی تو پوری اکانومی کو فائدہ ہوگا, اور ثابت ہو چکا ہے. کچھ ادارے ہوتے ہیں جن کو نیچرل مونوپولی کہتے ہیں, ان کو آپ نجی نہیں کر سکتے, اور نیو لبرل کا بھی باپ جو ہے وہ اس بات کو قبول کرتا ہے. ہاں, جو سب سے بڑے نیو لبرل اکانومسٹ ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ جناب سب چیزیں نج کیٹیگری میں نہیں چل سکتی. جو چیزیں بہت کلیئرلی وہ کہتے ہیں, چاہے ایڈم سمتھ پڑھ لیں آپ, چاہے آپ کوئی اکانومسٹ پڑھ لیں, وہ کہتے ہیں جو چیزیں نیچرل مونوپولی ہے ان کی آپ نجکاری اگر کریں گے اور ان ریگولیٹڈ ہوگی تو تباہی ہوئے گی اکانومی, کیونکہ وہ پرائیویٹ مونوپولی بنے. مثلاً مائننگ, ٹھیک ہے, مثلاً ایجوکیشن, مثلاً ہیلتھ کیئر, مثلاً فائنینس. یس, فائنینس بھی پبلک کے انڈر ہونا چاہیے. فائنینس کبھی بھی نجی نہیں ہونا چاہیے. بینکوں جو فائنینس کا, میں آپ بولتا ہوں میں کسی چیز کی نیشنلائزیشن نہ کروں, صرف فائنینس ہمارے ریاستی کنٹرول میں آ جائے, پوری اکانومی کا رخ ہم بدل سکتے ہیں سوشلسٹ ڈائریکشن. فائنینس تو اصل گڑھ ہے جہاں سے پوری اکانومی کا رخ بنتا ہے. تو یہ چیزیں, اور آخر میں یہ سلوشن کیا, جو ہمارے کامریڈ سینئر ساتھی نے پوچھا, سلوشن یہی ہے میرے دوستوں کہ وہ وہی سلوشن ہے جو پاکستان کے عوام کر سکتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں اور کر چکے ہیں کئی دفعہ, اور وہ یہ ہے کہ بائیں بازو کو مضبوط کرے, ایک سیاسی تحریک بنائیں, اپنی پارٹیاں مضبوط کریں, ٹریڈ یونین مضبوط کریں, کلچرل گروپس مضبوط کریں, کمیونٹی آرگنائزیشن, اور بائیں بازو کی نظریاتی سوچ کی بنیاد پر ان کو مضبوط کریں. کامیابی آپ کی ہوگی. بہت شکریہ. ایک منٹ میں اور آپ کو ذکر کر دیتا ہوں. اسٹیل مل کا ذکر ہی ہوا ہے. جو پاکستان اسٹیل مل ہے نا, ابھی بند ہو گئی, ابھی بڑی باتیں ہو گئی. کبھی اس کا آپ بیسک ڈاکومنٹ پڑھیں, اس میں منافع کا خانہ ہی نہیں ہے. Yes, steel mill is a very good example. Why would you run that as profit? وہ ہے اسٹیل مل چھوٹے کارخانے بنائے گی, مجھے یہ افسوس ہے کہ آپ لبرل ہیں, لبرل ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, سوشلسٹ ہونے کا لبرل نہیں ہے, یہ سوشلسٹ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. آپ نے 5 منٹ جبکہ سب نے بات کی, میں سلوشن ہی کی اور اس کی
बेटरमेंट की ही बातें करना चाह रहा था जी पर मुझे अफसोस मुझे नहीं सर, हम confidence नहीं आपकी थी बात को बिल्कुल एक्सेप्ट करते हैं। आपने बहुत खूबसूरत बातें और हम आपको की ही नहीं मैंने बातें दूसरे अल्फाज में आपके बहुत खूबसूरत मैंने बातें की ही नहीं हम आप फिर आके मैं आपकी बात सुनूं। हाँ फिर आके सुनूं। फिर नेक्स्ट टाइम जो Yes, है yes, बिल्कुल, बिल्कुल। राय मेहरबानी जी, मैं जरूर आपको मुझे मौका दे दिया करें। मैं भी पाकिस्तानी हूँ और ह्यूमन बीइंग हूँ। बीइंग ए ह्यूमन बीइंग, बीइंग ए पाकिस्तानी, मेरे पास भी सजेशंस हैं, मे बी दैट वुड बी एक्सेप्टेबल। और सर आई लव यू। आप असल पाकिस्तान है, ये जो अमीर लोग हैं ये नकल पाकिस्तान है। आई एम विद बहुत शुक्रिया। मैं अंजुमन करती फंक्शन की जानिब से आज के सदर डॉक्टर तैमूर रहमान साहब को शुक्रिया अदा करता हूँ। शौकत साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। अहमद मकसूद हमदानी और डॉक्टर तैयब शरीर आदर्शन आदिर डॉक्टर सुहेल मुमताज सबका शुक्रिया। और कामर इरफान आपका शुक्रिया का बहुत बहुत तशरीफ है और दोस्तों को भी साथ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। आप भी हमारे वैसे ही एक्टिविस्ट हैं जैसा कामर मकसूद हमदानी। हम दो बंदों को देखते हैं, या कामर इरफान है या कामर हमदानी है। दो बंदे जिनको हम एक्टिव देखते हैं। आप रश करता है आप दोस्तों का, आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया जो आपके साथ दोस्त है।